पाकिस्तान की चांद पर कमन। पाकिस्तान का पहला सैटेलाइट मिशन चांद के लिए रवाना। IQ कमर का जमीन से खला की जानिब सफर जारी। 7 किलो वजनी IQ कमर सैटेलाइट में 2 कैमरे नस्ब। कैमरों से चांद के मुख्तलिफ जावियों से तस्वीर ली जाएंगी। तस्वीर बराह रास्त जमीन पर मौसूल की जा सकेंगी। सैटेलाइट को चांद पर पहुंचने में तकरीबन 5 रोज लगेंगे। IQ कमर 3 से 6 माह तक चांद के गिर्द गर्दिश करेगा। पाकिस्तान की चांद पर कमन। पाकिस्तान का पहला सैटेलाइट मिशन चांद के लिए रवाना। IQ कमर का जमीन से खला की जानिब सफर जारी। 7 किलो वजनी IQ कमर सैटेलाइट में 2 कैमरे नस्ब। कैमरों से चांद की मुख्तलिफ जावियों से तस्वीर ली जाएंगी। तस्वीर बराह रास्त जमीन पर मौसूल की जा सकेंगी। सैटेलाइट को चांद पर पहुंचने में तकरीबन 5 रोज लगेंगे। IQ कमर 3 से 6 माह तक चांद के गिर्द गर्दिश करेगा। आपको आगाह कर रहे हैं कि पाकिस्तान की चांद पर कमर पाकिस्तान का पहला सैटेलाइट मिशन चांद के लिए रवाना हो चुका है। IQ कमर का जमीन से खला की जानिब सफर जारी है और 7 किलो वजनी IQ कमर सैटेलाइट में 2 कैमरे नस्ब किए गए हैं। पाकिस्तान के चांद पर कमन। पाकिस्तान का ये पहला सैटेलाइट मिशन चांद के लिए रवाना हो गया है। IQ कमर का जमीन से खला की जानिब सफर जारी है। 7 किलो वजनी IQ कमर सैटेलाइट में 2 कैमरे नस्ब किए गए हैं। कैमरों से चांद की मुख्तलिफ जावियों से तस्वीर ली जाएंगी। तस्वीर बराह रास्त जमीन पर मौसूल की जा सकेंगी। सैटेलाइट को चांद पर पहुंचने में तकरीबन 5 रोज लगेंगे। आफ्ताब खान हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करेंगे। आफ्ताब खान, बताइएगा, ये मिशन रवाना हो चुका है चांद के लिए? जी बिल्कुल, अब से करीबन आधे घंटे कबल जो है ये चीन में हनियान के जो लॉन्चिंग स्टेशन है वहाँ से इसको जो है लॉन्च कर दिए गए और पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा संग मील है और बहुत एक तारीखी लम्हा था, क्योंकि अगर हम माजी की बात करें तो 90 की दिहाई में सैटेलाइट जो है वो में जो अपने मिशन भेजने का जो है वो आगाज़ तो किए जा चुका है पाकिस्तान की जानिब से और अब तक तकरीबन 5 जो है भेजे जा चुके हैं माजी में। ये छठा है, लेकिन इसकी सबसे इनफरादियत ये है कि ये चांद के मदार में भेजा गया है। तो ये पहला मौका है जो पाकिस्तान ने ये अहम संग मील अबूर किया है। और यहाँ का अगर मैं थोड़ा सा तस्करा करूँ कि जिस वक्त ये तमाम लॉन्चिंग का मरहला चल रहा था और जिस वक्त जो लॉन्चिंग पैड पे से जब ये मिशन रवाना हुआ IQ कमर, तो उस वक्त पूरा हॉल जो है जहाँ पे ये मौजूद है उसके अकब में ये तकरीब हो रही थी। फलक शगाफ नारों से जो है पूरा हॉल गूंज उठा और नारे तकबीर और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए। इसके साथ साथ इस मिशन की अगर मैं बात करूं तो 5 रोज़ के अंदर जो है ये 3,84,000 किलोमीटर का सफ़र तय करेगा। इससे कबल के जो मिशन भेजे गए वो 1,000 से लेकर 36,000 किलोमीटर तक का सफ़र करते थे। तो ये भी एक अहम बात है जो इस मिशन के हवाले से हम कह सकते हैं। बाकी इसमें 2 ऑप्टिकल कैमरे लगाए गए हैं जिसकी मदद से ये चांद की तस्वीर, वहाँ का तमाम तर मुशाहदा कि अगर वहाँ बर्फ़ है, वहाँ की ज़मीन कैसी है, वहाँ की ओवरऑल मौसम जो है वो तमाम चीज़ों की ये इमेजेस भेजेगा ग्राउंड स्टेशन पे। और 3 महीने तक ये कारामद रहेगा ये मिशन जो चांद के मदार में और मुसलसल ये गर्दिश करता रहेगा। ये तमाम तर तफसीलात जो है मैं फराहम की गई है। चाइना के साथ ये जॉइंट वेंचर है सपारको और इसके अलावा पाकिस्तान के दीगर ज़ैली इदारों का। और ये अहम संग मील जो है आज पाए तकमील तक पहुँचा और सबसे खुशाइंद और सबसे जो कामयाबी है वो ये कि पाकिस्तानी सब जिलाली परचम जो है वो चांद पे पहली मरतबा भेजा गया। जी आफ्ताब खान, कहिएगा कि जैसा आपने बताया कि ये चीन के साथ पाकिस्तान की शराकत दारी है, तो पाकिस्तान की जानिब से वो अहम इदारे या वो कौन लोग हैं, उनके नाम, उनकी तफसीलात शेयर जिन्होंने इसमें शराकत की है? जी बिल्कुल, जिस तरह जहाँ मैं मौजूद हूँ ये सपारको जो कि कौमी खलाई जो इदारा है, इसके अलावा जो है वो इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस जो है जो भी पाकिस्तानी इदारा है, तो इनके स्टूडेंट्स ने बड़ी इसमें उनकी अचीवमेंट है कि जो डिज़ाइन अप्रूव हुआ है एशिया पैसिफिक में वो जो है वो पाकिस्तान का अप्रूव हुआ। और इसके साथ साथ जो है वो पैरेलल अगर बात करें जो ये मिशन भेजा गया है चांद के मदार में, तो इसके साथ एक लोड जो है पे लोड जिसको कहते हैं वो चीन ने अपना भी लगाया जो कि वहाँ से इस मिशन से अलग हो जाएगा और वहाँ जाके वो चांद की जो मिट्टी है वो लेकर वो लैंड करेगा वापस। ये भी इसके साथ जुड़ा हुआ है, लेकिन मजबूरी तौर पर हम ये देखें तो
چین کے جو دیرینہ پاکستان کے ساتھ دیرینہ تعلقات ہے، جس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مختلف دفاعی منصوبے جو پائے تکمیل تک پہنچتے ہیں، اس کے بعد اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلی مرتبہ خلا میں جو ہے یہ ایک بہت بڑا سنگ میل عبور کیا گیا ہے پاک اور چائنا نے. جی یقیناً یہ ایک تاریخی لمحہ ہے. بہت شکریہ آفتاب خان، آپ نے ہمیں تفصیلاً آگاہ کیا. وزیراعظم شہباز شریف کی چاند پر پاکستان کا پہلا سیٹلائٹ بھجوانے پر قوم اور سائنسدانوں کو مبارکباد. انہوں نے کہا کہ آئی کیوب قمر سیٹلائٹ خلا میں پاکستان کا پہلا قدم ہے. جوہری میدان کی طرح اس میدان میں بھی ہمارے سائنسدان، انجینئرز اور ہنرمند اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا رکھے ہیں. انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی اسپارک کو پروجیکٹ میں حصہ لینے والے طالب علموں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ہمالیہ سے بلند، سمندر سے گہری اور شہد سے میٹھی پاک چین دوستی آج خلا کی سرحد بھی پار کر گئی. پاکستان کے اسپیس مشن کے حوالے سے وزیراعظم شہباز شریف کی جانب سے مبارکباد دی گئی سائنسدانوں کو یہ سیٹلائٹ مشن بھیجنے پر. فروری 2024 کے بعد 6,91,000 میٹرک ٹن گندم کی درآمد. وزیراعظم کا موجودہ حکومت کے پہلے ماہ گندم کی غیر ضروری درآمد پر نوٹس. ذمہ داروں کے تعین کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی. سیکرٹری کابینہ ڈویژن سربراہی کریں گے. درآمد جاری رکھنے اور ایل سیز کھولنے کے ذمہ داروں کا تعین کیا جائے گا. کمیٹی وافر اسٹاک کے باوجود گندم درآمد جاری رکھنے کے ذمہ داروں کو ڈھونڈے گی. پنجاب حکومت کسانوں سے گندم خریدے گی یا نہیں؟ قائد نون لیگ نواز شریف اور مریم نواز کی زیر صدارت مشاورتی اجلاس. رانا ثناء اللہ نے کسانوں سے مذاکرات پر تفصیلی بریفنگ دی. نواز شریف نے گندم سے متعلق حکومتی ٹیم کو ہدایات جاری کر دی. پنجاب حکومت کی منظوری پر 20 لاکھ ٹن گندم کی خریداری کا امکان ہے. پنجاب حکومت کسانوں سے گندم خریدے گی یا نہیں؟ قائد نون لیگ نواز شریف اور مریم نواز کی زیر صدارت مشاورتی اجلاس ہوا. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس. سعودی عرب کی پاکستان میں سرمایہ کاری میں پیش رفت کے لیے جائزہ اجلاس. وزیر اعظم نے اجلاس کو حالیہ دورہ سعودی عرب سے متعلق آگاہ کیا. کہا سعودی قیادت کی جانب سے پاکستان کی خوشحالی کے لیے اقدامات پر پوری قوم شکر گزار ہے. امید ہے سعودی وفد کے ساتھ پاکستانی کاروباری شخصیات کی ملاقاتیں نتیجہ خیز ہوں گی. خوزدار کے علاقے چمروک میں دھماکہ. پریس کلب کے صدر مولانا محمد صدیق جاں بحق. دھماکے میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 3 ہو گئی. 7 افراد زخمی. پولیس کے مطابق خوزدار پریس کلب کے صدر کی گاڑی کو نشانہ بنایا گیا. زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. خوزدار کے علاقے چمروک میں دھماکہ. پریس کلب کے صدر مولانا محمد صدیق جاں بحق. دھماکے میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 3 ہو گئی جبکہ 7 افراد زخمی ہیں. پولیس کا یہ بتانا ہے کہ خوزدار پریس کلب کے صدر کی گاڑی کو نشانہ بنایا گیا اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. 7 افراد زخمی ہیں جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا جبکہ 3 افراد اس دھماکے میں جاں بحق ہوئے. خوزدار کے علاقے چمروک میں دھماکہ. پریس کلب کے صدر مولانا محمد صدیق جاں بحق ہو گئے اور دھماکے میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 3 جبکہ 7 افراد زخمی ہوئے ہیں جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. اور پولیس کا بتانا ہے کہ خوزدار پریس کلب کے صدر کی گاڑی کو نشانہ بنایا گیا اور دھماکے کے نتیجے میں 3 افراد جان سے گئے جبکہ 7 افراد زخمی ہوئے ہیں. ان زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. پریس کلب کے صدر مولانا محمد صدیق جاں بحق ہو گئے اور 7 افراد زخمی ہوئے ہیں. خوزدار کے علاقے چمروک میں دھماکہ. پریس کلب کے صدر مولانا محمد صدیق جاں بحق ہو گئے. ملک میں آزادی اظہار رائے کے لیے آئینی و قانونی جدوجہد جاری رکھی جائے گی. آزادی صحافت کے عالمی دن پر ایسوسی ایشن آف الیکٹرانک میڈیا ایڈیٹرز اینڈ نیوز ڈائریکٹرز کا کہنا ہے پاکستان میں صحافی اور صحافتی ادارے کٹھن حالات سے گزر رہے ہیں. صحافیوں کی برطرفی کے لیے غیر ضروری دباؤ سمیت متعدد پابندیوں اور چیلنجز کا بھی سامنا ہے جبکہ صحافیوں بالخصوص خواتین صحافیوں کی کردار کشی بھی اسی مہم کا حصہ ہے جس میں سیاسی کارکنان بھی شامل ہیں. ان تمام چیزوں کا مقصد صحافیوں کو دباؤ پہ لا کر اظہار رائے پر قدغن لگانا ہے. صحافیوں کے اغوا، جبری گمشدگیوں اور جھوٹے مقدمات کی بھی ایک طویل فہرست ہے. ریاستی اور غیر ریاستی عناصر کی جانب سے میڈیا کو پابندیوں کا بھی سامنا رہا ہے. ملک میں آزادی اظہار رائے کے لیے آئینی اور قانونی جدوجہد جاری رکھی جائے گی. آزادی صحافت کے عالمی دن پر ایسوسی ایشن آف الیکٹرانک میڈیا ایڈیٹرز اینڈ نیوز ڈائریکٹرز کا کہنا ہے کہ پاکستان میں صحافی اور صحافتی ادارے کٹھن حالات سے گزر رہے ہیں. مخصوص نشستوں کے لیے سنی اتحاد کونسل کی اپیل سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر. سنی اتحاد نے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف درخواست دائر کی. جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 8 مئی کو سماعت کرے گا. جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس اطہر من اللہ بھی بینچ میں شامل ہیں. اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کی اپیلوں پر بینچ تشکیل دیا گیا.
سونی اتحاد کونسل اور اسپیکر صوبائی اسمبلی کو نوٹس جاری کر دیا گیا۔ مخصوص نشستوں کے لیے سونی اتحاد کونسل کی اپیل سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔